참기름인데. 이거 좋아해? سلام عليكم.
سيدة ما زينب رضي الله تعالى عنها. Thank you.
حضرت حابل کا مزار ہے. اصل مزہ تو گھنے لمبی ہوئی بھائی جب آئڑا پوچھ جائے Thank you.
كريم الله خدا ان شاء الله زياره شما قبول باشي. سورو سيدي يا سر مبارك وما تيجي جوجو سيدي يا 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 حضرت قاسم بن حسان یہ مڑیا نام ہے علی اکبر بن جی ابی بن مجاہد قول ابن الرائی السلام علیکم یا سید الشہداء السلام علیکم یا سید الشہداء السلام ذکر السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم قال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تي زيارة تين Thank you.
یہ مزار مبارک سیدہ ام کلثوم بنت سیدنا علی یہ امام حسین امام حسن جا دھی امام حسن جا دھی ہاں مولا علی جا دھی مولا علی جا ام کلثوم ان سیدہ سکینہ امام حسین جا دھی امام حسین جا دھی جی اصل مزار لوڑا کال انداز ہے اچھا ٹھیک ہے یعنی مشابہ تو پڑھی جو نا پوچھو اس نے یہ بول جو کو 6 برس کی عمر میں جو کوڑا شاہ نہیں دے رہا تھا یہ تو اصل مزار نے جو زبردست مزار بنایا ہے اچھا یہ واقعی کربلا میں یہ میرا بھائی اچھا ہاں بھیجو تو ان کا جب باو پانی پلاؤ جو
بچی ہو. ہاں کہہ رہے ہیں وہ, ہاں کہہ رہے ہیں. تو باؤ کہاں گئے؟ امتیاز بھائی راجکوٹ انڈیا بیکری نیچے اوریجنل مزار ہے, اوپر تربت بنی ہے. کنجوسی کرے جائے کاسیوم
لازم بلا Thank you.